are hard-hearted. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وقاه الله شر ما بين لحييه وشر ما بين رجليه دخل الجنة. Abu Huraira radiallahu ta'ala narrates that the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, one whom Allah protects from the evil that is between his jaws and the evil that is between his thighs will enter paradise. وعن عقبه بن عامر رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله من نجات قال امسك عليك لسانك وليسعك بيتك وبك على خطيئتك. عقبه بن عامر رضي الله تعالى عنه narrates, I asked, O Messenger of Allah صلى الله عليه وسلم, how can salvation be attained? He صلى الله عليه وسلم replied, restrain your tongue, let your house be spacious for you, and cry over your sins. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ کے ذکر کے علاوہ اور باتیں زیادہ نہ کرو, اس لیے کہ کثرت کلام دل کی سختی کا باعث ہے. بے شک لوگوں میں اللہ جل شانہ سے سب سے زیادہ دور سخت دل والا ہے. یہ بات جو ہے یہاں پہ چونکہ زبان کی حفاظت کے حوالے سے چل رہی تھی, اس میں اگر آپ دیکھیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو یہ کہ زیادہ باتیں کرنے کا جو نقصان ہے وہ اس سے پہلے بھی آ چکا ہے, اور یہاں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا تکثر الکلام بغیر ذکر اللہ, یعنی اللہ کے ذکر کے علاوہ اپنی بات لمبی مت کرو اور اپنی بات کو زیادہ مت کرو, اور اگر لمبی بات یا زیادہ بات کرنا ہے تو فرمایا کہ اللہ کا ذکر کرتے رہو. اللہ کا ذکر کے کئی طریقے ہیں, اللہ کے بارے میں بات کی جائے, اللہ کی قدرت کے بارے میں, اللہ کے علم کے بارے میں, اللہ کے دین کے حوالے سے, یا لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے کے لیے, اس طرح کی جو چیزیں ہیں جو اوور آل آپ جس کو دین یعنی دین کی بات کہتے ہیں, فرمایا کہ وہ اگر ہے تو اس میں مذائقہ نہیں ہے. لیکن اس کے علاوہ اگر تم دنیاوی باتیں کر رہے ہو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کو کم سے کم کرو, اور اس کی یہاں پہ علت بیان کر دی, وجہ بیان کر دی. یہ بہت بڑی بات ہے کہ یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک علت بیان کر دی. فَإِنَّ كَثْرَةَ الْكَلَامِ بِغَيْرِ ذِكْرِ اللَّهِ تَعَالَى قَسْوَةٌ لِلْقَلْبِ, اس لیے کہ اللہ کے ذکر کے بغیر زیادہ بات کرنا یہ دل کو سخت کر دیتا ہے. قَسْوَةٌ لِلْقَلْبِ جو ہے, اور یہ قَسْوَةٌ لِلْقَلْبِ ایک ایسی عجیب روحانی بیماری ہے عام طور پہ جس کو آدمی بیماری نہیں سمجھتا. یہ وہ بیماری ہے جس کو ہم بیماری نہیں سمجھتے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ ایسی سخت بیماری ہے جو انسان کو اللہ سے دور کر دیتی. اب ہماری ساری جتنی عبادتیں ہیں اور جتنی کوششیں ہیں ان سب کا خلاصہ, ان سب کا مقصد اللہ کا قرب, اللہ سے جتنا قریب ہو سکے انسان وہ ہے. اور فرمایا کہ اسی سب سے بڑے آپ کے جو مقصد میں خلل ڈالنے والی چیز فرماتے ہیں قسوت قلب, یعنی دل کا جو سخت ہو جانا, یہ چیز بڑی عجیب ہے. تو اس کے بعد کیا فرمایا کہ وَإِنَّ أَبْعَدَ النَّاسِ مِنَ اللَّهِ الْقَلْبُ الْقَاسِي, کہ لوگوں میں یہ اللہ سے سب سے زیادہ دور جو ہے سخت دل والا ہوگا, سخت دل والا ہوگا. اب یہ بات بڑی عجیب ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی مختلف جگہوں پر اس کا ذکر فرمایا کہ بھائی دل کا سخت ہو جانا ایک عجیب بیماری ہے, اور وہاں پہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں خود منافقین کا ذکر کرتے ہوئے وہاں پہ ذکر فرمایا وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنَ الْأَنْهَارُ, اس سے پہلے جو آیتیں ہیں یعنی اسی آیت کا اس سے پہلے والا حصہ جس میں اللہ فرماتے ہیں کہ بعض ایسے ہیں کہ ان کے دل جو ہے سخت ہو گئے ہیں پتھر کی طرح, اور پتھر سے بھی زیادہ وہ اشد کیا وہ قتلتم نفسا فدارتم فیہا واللہ مخرج ما کنتم تکتمون فقلنا اضربوہ ببعضہ کذلک یحیی اللہ الموتى ویریکم آیاتہ لعلکم تعقلون. اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں ثم قست قلوبکم من بعد ذلک, اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد ان کے دل جو ہے سخت ہو گئے. ثم قست قلوبکم من بعد ذلک فہی کالحجارہ, اللہ فرماتے ہیں جیسے کہ پتھر, اور اس کے بعد اللہ کیا فرماتے ہیں او اشد قسوہ, اس سے بھی زیادہ سخت, پتھر سے بھی زیادہ سخت. جیسے کہاوت بھی ہے نا پتھر دل ہے انسان, یہ کیسا پتھر دل ہے, یہ جو آدمی جب پگھلتا نہیں یا اس کو کہیں رحم نہ آئے کسی وقت تو اس وقت کہتے ہیں پتھر دل ہے. اللہ خود فرماتے ہیں کہ کل حجارہ,
اور اس کے بعد اللہ نے فوراً فرمایا او اشد قسوہ، یا اس سے بھی سخت، یعنی اس سے بھی زیادہ بدبختی کی نشانی یہ ہے کہ آدمی کا دل جو ہے پتھر سے زیادہ سخت ہو جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ایسی نہیں بات بیان فرمایا، اس کے فوراً بعد فرمایا او اشد قسوہ وان من الحجارت لما يتفجر منه الانہار. اللہ فرماتے ہیں کہ بعض پتھر ایسے ہوتے ہیں کہ ان سے پانی بھی نکلتا ہے، پتھروں کی نرمی دیکھی کہ ان سے پانی نکل آتا ہے. اللہ فرماتے ہیں لما يتفجر منه الانہار، نہریں بہ پڑتی ہیں ان سے. وان منها لما يشقق منه، اور بعض جو ہے وان منها لما يهبط من خشية الله. اللہ فرماتے ہیں کہ وہ اللہ سے اتنا ڈرتے ہیں بعض پتھر کہ اس کی وجہ سے پانی نکل آتا ہے ان کے اندر سے. اور یہاں اللہ فرماتے ہیں کہ کبھی کبھی ایسا تھا اللہ کے خوف کی وجہ سے پتھر گر جاتے ہیں. وَإِنَّ ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ فَهِيَ الْحِجَارَةِ وَشَدُّ قَسْوَةٍ وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. اللہ کی خشیت کی وجہ سے پتھر گر جاتے ہیں. یہ دیکھا ہوگا نا آپ نے کبھی جب ہم ہلی ایریا میں ڈرائیو کرتے ہیں، بی اویئر آف فالنگ نیئر آر فال، جو سائن آتے ہیں نا، اب دیکھیں کہ یہاں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے نہیں گرتے وہ اپنے آپ کہ بارش کی وجہ سے صرف گرتے نہیں، فرمایا کہ اللہ کی خشیت کی وجہ سے وہ گر جاتے ہیں. کھلے الفاظ میں بالکل اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا. تو یہ جو ہے دل کا سافٹ ہونا، نرم ہونا، یہ بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے. یہ بہت بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے حق میں بیان فرمایا. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کی رحمت ہے کہ آپ ان کے لیے نرم دل ہیں. لِنتَ لَهُمْ، آپ بہت نرم ہیں ان کے لیے، اور انسان کو ہونا چاہیے. اور یہ بہت بڑی سنت ہے کہ آدمی کو اگر معلوم ہو، اس کو تھوڑا بھی اندازہ ہو کہ بھائی میں ذرا سخت دل ہوں یا اس معاملے میں یہ میرا دل تھوڑا یہ ہے، تو کوشش کر کے اس کو اپنے دل کو نرم کرنا چاہیے. اب دل کیسے نرم کریں گے؟ اب آپ اس کے روز اٹھ کے دبائیں گے تو نہیں اس کو کہ بھائی نرم ہو جائے نرم ہو جائے. وہ چیز ایسی ہے کہ وہ کیفیت کا نام ہے. دل کا سخت ہونا اور دل کا نرم ہونا یہ کیفیت کا نام ہے، یہ کیفیت ہوتی ہے. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی رحمت ہے کہ آپ ان کے لیے نرم دل ہیں، اسی وجہ سے کہ آپ کے اطراف جمع ہوتے ہیں. آپ دیکھیے کہ اگر آپ تھوڑا سا اگر پیچھے جائیں نا، آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ صحابہ کی جو اتنی زبردست جماعت ہے جس کو آپ ہم مقتدی مانتے ہیں، اور ایک ایک آدمی اپنی ذات میں جو ہے نا ایک روشنی کا مینارہ ہے، اس سے آپ زندگی اپنی روشنی حاصل کر سکتے ہیں. ایسی جو شخصیتیں ایک ایک ہر ایک ان میں سے، اب یہ وہ جو شخصیتیں ہیں ان کو تھوڑا سا پیچھے لے جائیں، کچھ سال پیچھے لے جائیں، یہ کون لوگ تھے، کیا ان کی حیثیت تھی، اور کیسے جو ہے نا سخت دل، اور کیسے جو ہے نا خطرناک قسم کے لوگ تھے، کیسے کس نے ان کو چینج کیا ہے. یہ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم مزاجی ہے. یہ آپ کا نرم دل ہونا، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کی طرف یہ ہونا، اس کی وجہ سے وہ کھینچ کر چلے آئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. ایسا آدمی تو ہم نے دیکھا ہی نہیں. ہمارا معاشرہ جس سوسائٹی میں وہ پلے بڑھے تھے، جس ماحول میں وہ پلے بڑھے تھے، انہوں نے دیکھا کہ یہ تو بالکل اپوزٹ معاملہ ہے. اتنا پیار کرنے والا، اتنا رحم دل، اور اتنا ہم سے یہ محبت کرنے والا. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، نرم دل ہونا. انسان کو جو ہے نا اپنے آپ کو نرم کرنا چاہیے. اور اس کے بعد کیا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اور اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کے لیے سخت دل ہوتے، غَلِيظًا، تو اللہ فرماتے ہیں لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، یہ آپ کے پاس سے بھاگ جاتے ہیں. یعنی ایسا بھی نہیں کہ ہٹ جاتے تھے. اللہ نے لفظ کیا استعمال، لَانْفَضُّوا، یہ فضو کا اگر آپ صحیح اس کو جو ہے نا اس کو ڈسکرائب کرنا چاہیں تو ایسے جیسے اگر ابھی ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہوں اور آپ کو معلوم ہو کوئی ایمرجنسی ہو جائے، خدا نخواستہ زلزلہ آ جائے یا کیا ہو جائے، تو آپ کو کیسے لوگ بھاگیں گے ایک ساتھ. یعنی یہ بھی نہیں دیکھے گا کہ بھائی کون کس پہ گر رہا ہے، کون پہلے بھاگ رہا ہے، کون پہلے، جیسے کوئی ایمرجنسی ہو جائے خدا نخواستہ، تو انسان سب ایک طرف بھاگتے ہیں. اس کو کہا جاتا ہے انفضوا من حولك، کہ یہ آپ کے پاس سے ایسے بھاگیں گے. یہ وہ معاملہ ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نرم دل ہونا یہ بہت بڑی نعمت ہے. اور یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی تم زیادہ باتیں کرو گے تو دل سخت ہو جائے گا، دل سخت ہو جائے گا. اب دل کی نرمی کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری جگہوں پہ جو بات بیان فرمائی ہے، اس کے لیے کچھ چیزیں بیان فرمائی ہے. اس میں دو چیزیں جو ہے نا یاد رکھ لیں. ایک تو اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی کثرت سے موت کو یاد کرنا، کثرت سے موت کو یاد کرنا. اور موت کو یاد کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ انسان جو ہے نا تسبیح لے کے بیٹھ جائے موت موت کرتا رہے، یہ نہیں. موت کو یاد کرنے سے مراد یہ ہے کہ موت کا استحضار ہو، انسان کے ذہن میں اپنی موت تازہ ہو کہ اگر میرا بلاوا اسی وقت آ جائے تو کیا میں تیار ہوں اللہ کو فیس کرنے کے لیے.
کہ میں اللہ کو اپنی شکل دکھا سکتا ہوں، میں اپنی زندگی کا اکاؤنٹ اللہ کے سامنے پیش کر سکتا ہوں، اس کے لیے انسان تیاری کرتا رہے. اور جہاں بھی کوئی ایسی اپنی پچھلی غلطی یاد آ جائے، میری ایسی ایسی غلطیاں ہیں، فوراً اللہ سے توبہ کر لیں، دل دل میں توبہ کرتے رہیں، دل دل میں استغفار پڑھتے رہیں کہ یا اللہ مجھے معاف کر دیجیے، یا اللہ مجھے معاف کر دیجیے، یہ غلطی مجھ سے ہو گئی تھی، یہ غلطی مجھ سے ہو گئی تھی. آپ کو یاد آتی رہے گی، آپ معافی مانگتے رہیں گے اللہ سے. اتنا آسان طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ نے بتایا. اور اس استغفار کے لیے نہ آپ کو کہیں قبلہ رخ ہو کے بیٹھنے کی ضرورت ہے، نہ ہاتھ اٹھانے کی ضرورت ہے، کچھ بھی نہیں. آپ کا تعلق اللہ سے بن گیا ہے. بس تھوڑی دیر کے اندر جو ہے نا آدمی کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. بہت تھوڑی سی بات. اللہ کے رسول صلی اللہ فرما کہ اپنی زندگی کو یاد کرے انسان، اور اپنی موت کے لیے تیاری کرے. موت کی تیاری میں یہ بہت بڑا ہے کہ اس کو استحضار میں رکھے. ہم ابھی یہاں سے نکل کے جائیں، پتا نہیں خدا نہ خواستہ ہزار بار خدا نہ خواستہ ایکسیڈنٹ ہو جائے، گھر کے وجہ انسان کہیں اور اینڈ اپ ہو، اور وہاں سے پتا چلا پھر چلے، پتا بھی نہیں چلتا انسان کو. یہ روزانہ کی پاسبلٹیز میں ہے ہماری. اور اسی طریقے سے جب انسان سوتا ہے تو اس کے اٹھنے کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، لیکن ہے کہ بس انسان جو ہے نا روز ہو رہا ہے، اس وجہ سے جو ہے ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہوتا. اس لیے تھوڑی دیر کے لیے موت کو یاد کرتے رہے انسان، تھوڑی دیر کے لیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس سے دل نرم ہوگا. اور پھر جب دل نرم ہوتا ہے تو دل نرم ہونے کی وجہ سے انسان کو جو آس پاس جو چیزیں ہیں اس سے عبرت نصیحت پکڑنے کی اس کو توفیق ہوتی ہے. سخت دل ہو جانے کی وجہ سے اس کو نصیحت نہیں ہوتی. سخت دل آدمی کبھی نصیحت قبول نہیں کرتا. یہ اس وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ سخت دلی اتنی بڑی زیادہ بڑی بیماری ہے کہ آپ دیکھیں کہ بھائی اس کو کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے، کوئی مر رہا ہو، کوئی کچھ ہو رہا ہو، جب سخت دل آدمی ہوگا تو گزر جائے گا اس کو، کیا ٹھیک ہے ایک مر رہا اور ایک مر گیا، کیا ہوا. اس طریقے سے کوئی بیمار ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا اس کو، کسی کو کوئی تکلیف میں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ سب چیزیں اسی وقت اثر انداز ہوتی ہے جب آپ کا دل نرم ہو. اور دل نرم ہونے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات فرمائی کہ موت کو کثرت سے یاد کرے اور اللہ کا ذکر کثرت سے کرے. اللہ کے ذکر کے اندر جو ہے نا دوسری جگہ آپ کا فرمایا کہ قرآن کی تلاوت، جو بھی سورے ہمیں یاد ہیں ان کی تلاوت کرتا رہے انسان، جو بھی سورے یاد ہیں ان کو پڑھتا رہے چلتے پھرتے. بہت سی مرتبہ ہم کو یہ ہوتا ہے کہ بھائی ہم دوسرے سورے نہیں پڑھ سکتے، چھوٹے سورے تو ہم پڑھ سکتے ہیں جتنی تلاوت ہو جائے. اور بیسٹ ذکر جو ہے قرآن کی تلاوت ہے، کیونکہ قرآن جو ایک ایسی چیز ہے وہ اللہ کی یعنی منہ سے نکلی ہوئی چیز ہے. اسی وجہ سے فرمایا کہ سب سے زیادہ اللہ سے ملانے والی، اللہ سے قریب کرنے والی چیز قرآن کی تلاوت. یہ اللہ ہی سے نکلی ہوئی چیز ہے اور اللہ ہی تک آپ کو لے جانے والی ہے. تو اس لیے وہ بڑی دو چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری ایک جگہ پر بیان فرمائی ہیں. اور دوسری حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اس زبان کے شر سے بچا لیا جو اس کے دو جبڑوں کے درمیان ہے، اور اس شرمگاہ سے کے شر سے بچا لیا جو اس کے دو پیروں کے درمیان ہے، تو وہ جنت میں جائے گا. ظاہر ہے کہ یہاں بھی وہی بات ہے کہ دیکھیے اس سے پہلے بھی یہ بات آ چکی ہے، لیکن یہاں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے انداز میں بیان فرمائی. اللہ جس کو بچا لے، اللہ کس کو بچائیں گے؟ جو انسان کوشش کرے گا، جو انسان کوشش کرے کہ بھائی میری زبان غلط استعمال نہ ہو، میری شرم کا غلط استعمال نہ ہو، اور اس سے کوئی ایسی حرکت نہ ہو، تو اللہ پھر اس کو اس سے بچا لیتے. تو اللہ بچائیں گے یعنی مطلب یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو توفیق دے دیں. انسان کوشش کرے تو اللہ کی توفیق ہوتی ہے. تو یہ دو چیزوں سے انسان بچ جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت میں داخل فرمائیں گے. گویا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کی اس کے لیے بشارت عطا فرمائی. حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرمایا کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ نجات کس طرح مل سکتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے زبان کو قابو میں رکھو اور تمہارا گھر تمہیں اپنے اندر سنبھالے. یعنی کیا مطلب؟ کہ فارغ وقت گھر میں گزارو اور اپنی غلطیوں پر خوب رو، اور اپنی غلطیوں پر خوب رو. دیکھیں اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پیاری بات بتائی ہے. اور جیسا کہ صحابی نے سوال بھی ایسے کیا، سوال ایسے کیا رسول اللہ نجات کا کیا راستہ ہے، کیسے نجات مل سکتی ہے؟ یعنی ہم اللہ کے سامنے جب جائیں تو ہم جو ہے نا ان لوگوں میں سے ہوں جو ہمیں معاف کر دیا گیا ہو. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اسباب بتائے، اور اسباب میں سب سے پہلا سوال جو سبب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا امسک علیک لسانک، اپنی زبان کو تم قابو میں رکھو، اپنی زبان کو پکڑے رہو، یعنی زبان کو قابو میں رکھو. جتنا کم سے کم بولو وہ زیادہ اچھا ہے، جتنا کم بولو وہ سب سے اچھا ہے. اور دوسری بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی وَلْيَسَعْكَ بَيْتُكَ، اور تیرا گھر تجھے سنبھالے. یعنی مطلب یہ ہے کہ آدمی اپنا فارغ وقت گھر میں گزارے، فارغ وقت گھر میں گزارے. وجہ اس کے کہ فارغ وقت ہوتے ہی ہم جو ہے کوشش کرتے ہیں کہ بھائی کوئی پارٹی ہو، کوئی گیدرنگ ہو، کچھ ہو، پتہ نہیں یہ ویکینڈ پہ کچھ ہوا ہی نہیں، اس طرح سے گھر میں آدمی کیسے، ایک عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے. آج کل ہمارا مزاج یہ ہو گیا، پارٹی بازی کا جو مزاج ہو گیا، جو ظاہر ہے کہ ایک سے چار ملیں گے تو باتیں ہوں گی، جب باتیں ہوں گی تو ادھر ادھر کی ہوں گی، اور سب سے زیادہ ہمارا محبوب مشغلہ جو ہے وہ غیبت ہی ہوتا ہے. الا ماشاء اللہ، الا ماشاء اللہ، محبوب ترین ہمارا مشغلہ یہی ہوتا ہے.
یعنی بہانہ تو کھانے پینے کا ہوتا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا اتنے گناہ ہم اپنے سر لے لیتے ہیں ایک پارٹی میں, اللہ حفاظت فرمائے, اس احساس نہیں ہوتا. اور بات وہی ہے چونکہ ہمارا اس معاملے میں احساس ختم ہوتا جا رہا ہے, اس کو ریوائز کرنے کی ضرورت ہے, ایک دوسرے سے مذاکرہ کرنے کی ضرورت ہے, اس کا ذکر کریں, یعنی آپس میں یاد دلاتے رہیں کہ بھائی دیکھیں کبھی اگر کوئی ایسی بات شروع ہو جائے تو انسان کوشش کرے کہ بھائی پلیز ٹاپک چینج کر لیں یا کوئی اور بات کر لیں, کیونکہ بارہ سے پہلے بھی بات ہمارے سامنے آ چکی ہے کہ بھائی سیاست کا معاملہ بھی ہے, اسپورٹس تو اتنے ہیں ماشاء اللہ, یہ چھوڑ کے کہیں ہیں ہماری گنڈی وہیں اٹک جاتی ہے کرکٹ, یہاں پہ تو آپ کو چوائسیز بہت ہیں میرے کام, تو اسپورٹس پہ ہی بات کر لیا زیادہ اچھا اس کے مقابلے میں, کہ بجائے اس کے کہ آپ جو ہے نا کسی اور کی غیبت کریں, کوئی پرسنل آدمی کے بارے میں بات کریں, اس سے بہتر یہ ہے. تو یہ چیز ولیسا کا بیت, یعنی گھر میں رہے آدمی, گھر میں رہنے سے بھی جو ہے نا کئی چیزوں سے بچ جاتا ہے انسان, کئی چیزوں سے بچ جاتا ہے, کئی برائیوں سے بچ جاتا ہے, کیونکہ لوگوں سے ملنا جلنا اور ان کی تکلیفوں کو برداشت کرنا یہ ہر آدمی کے بس کی بات نہیں ہے, ہر آدمی کے بس کی بات نہیں ہے. کوئی آدمی نازک مزاج ہوتا ہے, کوئی آدمی جو ہے نا بہت سینسیٹیو ہوتا ہے, بہت زیادہ یہ ہو جاتا ہے, آپ نے کوئی بات کر دی یا کوئی ایسا معاملہ ہو گیا, اب ان کا دل ٹوٹ گیا, اب اس کے بعد ہمیشہ کے لیے آپ سے الگ, آپ کو پتہ بھی نہیں چلا ان کے دل میں وہ چیز پل رہی ہے آپ کے خلاف, بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے. اور بعض مرتبہ ہم جو ہے نا بڑے اس میں سمجھتے ہیں کہ بھائی یہ بھی شاید سوفسٹیکیٹڈ معاملہ ہے, کبھی آ کے اس سے ذکر نہیں کریں گے, بس چار لوگوں کے سامنے ذکر کریں گے, لیکن جس سے ساتھ یہ واقعہ ہوا اس کے سامنے ذکر نہیں کریں گے کہ بھائی آپ کی وجہ سے مجھے یہ تکلیف پہنچی تھی, بھائی بس بتا دیے, تو وہ اس کو تو اندازہ بھی نہیں ہوگا, وہ معافی چاہ لے گا یا بولے گا بھائی اچھا میرا مطلب یہ نہیں تھا, میں یوں چاہ رہا تھا, وہ یوں ہو گئی بات, اگر پھر بھی آپ کو تکلیف ہوئی تو معاف کر دیں, ختم بات. لیکن یہ کہ ہم نہ بتانے کو سمجھتے ہیں کہ بھائی اب بتائیں گے تو برا مانے گا, لیکن آپ جو زندگی بھر اس کی غیبت کریں گے اس کا کوئی وہ نہیں ہے, یہ بہت خطرناک بات ہے, بہت چھوٹی بات ہے کہ آپ کسی کے سامنے بولے بھائی مجھے ذرا غلط فہمی ہو گئی تھی آپ کی اس حرکت سے یا اس کے آپ کے عمل سے مجھے تکلیف پہنچ گئی تھی, کوشش کریں انسان اس کی. تو اس کے بعد تیسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی, وب کی اعلیٰ خطیتی, وب کی اعلیٰ خطیتی کہنے اپنے گناہوں پر روایا کرو, جیسے ابھی بات آئی تھی کہ وہی بات ہے کہ انسان کے اگر کوئی گناہ یاد آتے جائیں تو اس کے اوپر انسان رونے کی کوشش کرے, جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو یہ فرمایا تھا کہ بھائی اپنے گناہوں پر رو, اگر رو نہیں سکتے تو کم از کم رونے کی صورت بنا لو, اندازہ لگائیے کتنی بڑی بات ہے, اگر رونا نہیں آتا, بعض لوگوں کو رونا نہیں آتا یا دیر سے آتا ہے, تو فرمایا کہ رو نہیں سکتے تو کم از کم رونے کی صورت بنا لو, اللہ کو یہ بھی بہت پسند ہے کہ کوئی انسان رونے کی صورت بنا لے اور اللہ کے سامنے معافی مانگے, تو اللہ کو یہ بھی بہت پسند ہے, اس لیے فرمایا کہ وب کی اعلیٰ خطیتی, اس کے بارے میں علماء فرماتے ہیں کہ اگر گناہ ہوں گے تو اللہ گناہوں کو معاف فرما دیں گے, اور اگر گناہ انسان کے نہیں ہوں گے تو اس کی وجہ سے اس کے درجات بلند ہوں گے, کہ یہ رو رہا ہے اللہ کے سامنے, اللہ کے سامنے رونے سے آپ کے درجات بلند ہوں گے, اگر گناہ معاف ہو گئے ہیں تو درجات بلند ہوں گے, اندازہ لگے کتنی بڑی بات ہے. اور بعض علماء نے تو یہ بات اور ایک بھی لکھی ہے, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے سامنے اگر تم رو گے تو اللہ کی ذات ایسی کریم ہے کہ تمہاری گناہوں کو جو ہے نا نیکیوں میں بدل دے گا, تم نے اتنے بڑے بڑے گناہ کیے اللہ اس کو اتنی بڑی نیکی بنا دے گا, اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ فرماتے ہیں کہ فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو جو اللہ کے سامنے روتے ہیں, اللہ سے معافی مانگتے ہیں, گڑگڑاتے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی جو ہے نا گناہوں کو نیکیوں میں بدل دیتے ہیں, کتنا بڑا خزانہ ہے. تو یہ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.